जरूरी कार्रवाइयां हो चुकी थी, अब फीता कटने का वक्त करीब आ गया था। चनाचा बुआ से दरखास्त की गई। तालुत ने झुककर इनसे फीता काटने के लिए कहा। एक क्यों कटवा रहे हो, इतना खूबसूरत तो है, मैं गांठ खोल दूंगी, इसे कटवाओ मत। बुआ ने कहा, ओहो बुआ ये जरूरी है। तालुत बोला, तुम्हारी मर्जी, तुम्हारी चीज है, मुझे क्या। बुआ ने कैंची उठाई, फिर फीता काट दिया। फिर फीता काट दिया। चारों तरफ से तालियां गूंज उठी थी। फिर मुबारकबादें बरसने लगी। फिर तमाम मौजूद मेहमानों को फर्म के मुख्तलिफ शोबे दिखाए जाने लगे। शोरूम दिखा दिया गया। पूरी इमारत की सैर कराएगी। लोगों की आंखों में तहसीन के आसार थे। फिर सब वापस हाल में आ गए, जहां चंद दुआया तकरीरें हुई, जिनमें नवाब जलालुद्दीन और तनवीर साहब की तकरीर भी शामिल थी। उन्होंने अपने पुरखलोस जज्बात का इजहार किया था। फिर अखबारी नुमाइश, बहरहाल इंतहाई शानदार तकरीब रही। फिर इसका इख्तिताम हो गया। मेहमान रुखसत होने लगे। बेशुमार लोग चले गए और जो बाकी बचे थे जा रहे थे। शमशेर और इसकी बीवी रुकैया भी दूसरे मेहमानों के साथ शरीक रहे थे, बिल्कुल लग थलग अजनबी से। और फिर इस वक्त वो भी दूसरों के साथ जाने लगा तो मैंने तालुत को इशारा किया। तालुत ने शमशेर को लपक लिया। नवाब साहब, तनवीर साहब और दूसरे अफराद भी यहाँ मौजूद थे। अरे अरे शमशेर साहब, ये नहीं आप मुझसे ज्यादती पर आमादा हैं। तालुत से रोकते हुए कार वो चौंक कर रुक गया। उसने अजीब सी निगाहों से हम सबको देखा। उसकी बीवी के चेहरे के तासुरात अब भी मुखलिसाना थे। वो मुस्कुरा रही थी। खैरियत, क्या ज्यादती होगी मेरी जानब से? उसने तंज़ीह अंदाज में मुस्कुराते हुए पूछा। यानी यूं लगता है जैसे आपसे कोई कराबतदारी ही नहीं है, आम मेहमानों की तरह आए हैं और आम मेहमानों के से अंदाज में वापस जा रहे हैं। तालुत ने कहा, हो मुझे कोई फौकियत हासिल है क्या? यकीनन, नवाब साहब से आपके जो भी ताल्लुकात हों, थोड़ी सी कुर्बत तो हमसे भी है। थी नहीं, हो गई है। वैसे भी आपकी इस काविश की दाद जरूर दूंगा जो आपने खुद को छुपाने के लिए की। ओ शुक्रिया, लेकिन मैं समझा नहीं। तालुत ने कहा, मुझे आखिर वक्त तक हवा नहीं लगने दी कि सामने की इमारत किसकी है, उसमें क्या हो रहा है। ओ हमने कई बार सोचा कि आपसे इस बारे में मशवरा करें, लेकिन फुर्सत ही नहीं मिल सकी। खैर, कुछ ना कुछ तो आपको कहना ही है, शमशेर ने मुस्कुराते हुए कहा। बहरहाल अब तो हम पेशा भी हो गए, फिर देरीना ताल्लुकात मुझे मुसरत होगी अगर आप दोनों यानी खातून और आप रात का खाना भी हमारे साथ ही खाएं। माफ कीजिएगा जनाब, वैसे मैं ये पहचान नहीं सका, आप आदिल हैं या सायम? आदल, तालुत ने जवाब दिया। जी आदल साहब, तो मैं अर्ज कर रहा था ये मुमकिन नहीं है, ना ही मुनासिब। हम एक दूसरे के कारोबारी हरीफ होंगे और मुस्तकबिल में बड़े बड़े मार्के भी होंगे, इसलिए हमें अभी से तैयारी कर लेनी चाहिए। ये दोस्ताना फिजा हम में से किसी को रास नहीं आएगी। शमशेर ने अजीब सी हंसी हंसते हुए कहा। फिर वो हम दोनों दूसरों की तरफ देखते हुए बोला, इजाजत हजरात, आपकी मर्जी। शमशेर साहब, वैसे आपको मालूम है आपके घोड़े हमारे मामूली से टट्टू के मुकाबले में पट जाते हैं। तालुत भी कम नहीं था। ठीक है, इस रेस कोर्स में भी किस्मत आजमाई कर लेंगे। मुमकिन है इस बार आपका टट्टू ना दौड़ सके, शमशेर ने कहा और अपनी बीवी के शाने पर हाथ रखकर आगे बढ़ गया। तालुत ने कहका लगाया था, शमशेर तो टट्टू बनकर रह गया। नवाब साहब, कमीने बाप का कमीना बेटा, इसकी फितरत ही खराब है। नवाब साहब होंठ चबाकर बोले, लेकिन ये शमशेर को आदल और सन से क्या बर्खाश है? मैंने रेस कोर्स में भी महसूस किया था। बस ये खुदा वास्ते के बैरियों में से है, जन्नत में जाए। नवाब साहब बोले। मेहमान रुखसत होते रहे, फिर सारे मेहमान चले गए। तसद्दक, जमशेद और कमाल एक जगह खड़े थे। सारा स्टाफ बस्ता था। तब तालुत ने सबको इशारा किया, वापस हाल में आ गया। फिर से तसद्दक से कहा, पूरे स्टाफ का तारुफ कराया जाए और सबकी हैसियत बता दी जाए। आखिर में कुछ जुमले कहे और तालुत की हिदायत के मुताबिक ऐलान किया कि इफ्तिताह की खुशी में मजीद एक माह की तरह मुलाजमों को बतौर अनाम दी जाएगी। कारकुनों ने इस तकरीर का पुरजोश खैर मकदम किया। बहरहाल दूसरे तमाम तकल्लुफात शुरू हो गए। रात की पहली दावत खाई गई, जिसके बारे में कोई तज़किरा फजूल है। बस वो सब कुछ था जो हो सकता था। नवाब जलालुद्दीन और तनवीर साहब की आंखें खुल गई थी। फिर लांच की नशिस्त में उन्होंने इस सवाल कर ही डाला, मेरा तो ख्याल है सामिया, तुमने यहाँ भी अपनी एक रियासत की छोटी सी ब्रांच ही बना डाली है। ओ जनाब, ये मुमकिन नहीं था। मेरी रियासत तो ख्वाबों की एक दुनिया है, वहाँ जो कुछ है इसका तस्वर भी यहाँ नहीं किया जा सकता। भाई हम तो एहसास कमतरी का शिकार हो गए। तनवीर साहब बोले, अब आप हमें शर्मिंदा करें, अब बुजुर्गों की मोहब्बत इन सारी चीजों से ज्यादा कीमती है। मैंने कहा, खुदा तुम्हें खुश रखे। नवाब जलालुद्दीन बोले, हाँ भाई, ये अहमक इंसान क्या बकवास कर रहा था? तनवीर साहब बोले, कौन? नवाब साहब ने चौंक कर कहा, यही शमशेर। वो कुछ नहीं, हशमत बजाते खुद भी अच्छा इंसान नहीं था, इसकी औलाद भी इस जैसी है। लेकिन ये क्या रहा था? जाहिर है इन दोनों का एक ही कारोबार है। मेरा तो ख्याल है आदिल और सामिया ने ये कारोबार इसी के लिए किया है। तनवीर साहब बोले, हाँ, बात कुछ ऐसी है। क्यों सामिया, छुपाओगे? नहीं जनाब, आपसे छुपाने की क्या जरूरत है। शमशेर की फर्म के सामने ये जगह सिर्फ इस ख्याल से खरीदी गई थी, हम इस शख्स को इंसान बनाना चाहते हैं और बन जाएगा, मुश्किल नहीं होगी। तालुत ने जवाब दिया, इस छोटी सी बात के लिए तुमने ये सब कुछ कर डाला? नहीं, ये बात नहीं नवाब साहब, दरअसल साइम मियां को ये इलाका ये लोग पसंद आ गए, उन्होंने यहाँ क्याम का फैसला कर डाला। अब यहाँ इनके लिए कोई मशगला भी जरूरी है, अब इनके लिए यहाँ कोई मशगला भी जरूरी था, चनाचा कुछ करना ही था, सो ये कर डाला था कि थोड़ी सी तफरी भी रहे। खूब तफरी है भाई, लेकिन इस अहमक ने तुम्हें चैलेंज किया है। पहले भी किया था एक बार, नवाब साहब ने हकारा से कहा, हम इसे जवाब देंगे। जिंदगी खराब कर बैठा है अहमक, कहेगा क्या मुकाबला करेगा? नवाब साहब मुंह बनाकर बोले, लुत्फ रहेगा नवाब साहब, मैं तो एक और दरख्वास्त करूंगा। मैंने कहा, क्या? नवाब जलालुद्दीन बोले, आप वाकई जलालाबाद से यहाँ आ जाएं,
इस इमारत में तनहा जिंदगी तो मुश्किल से गुजर सकेगी, जलालाबाद आप करिंदों के हवाले कर दें और यहाँ ही कोई कारोबार डालें। भाई मैं तो सादा दिल इंसान हूँ, दरहकीकत यही कर बैठूंगा, नवाब जलालुद्दीन बोले। और आप जानते हैं नवाब साहब, हम भी मसले तमेज गुफ्तगू के कायल नहीं है। तालुत ने कहा, जानता हूँ भाई, तो ये मुबारक फैसला आज ही हो जाए। मैंने कहा, मशवरे के लिए वक्त नहीं मिलेगा, अभी वोटिंग हो जाती है। तालुत बोला, मैं इस करारदाद की पुरजोर हमायत करता हूँ। हम भी। चारों तरफ से आवाजें उभरी, सबने हाथ उठा दिए। इनमें सीमी और एहसान भी थे। मैं अभी अपने बच्चों ही के साथ खुश रह सकूंगा, मेरी जिंदगी कितनी है, लेकिन सामिया मेरी कुछ शराइत होंगी। सब मंजूर। मैंने कहा, बस तो अपनी कोठी के करीब ही मेरे लिए भी एक इमारत तमीर कराओ और कारोबार का इंतखाब करो। ठीक है, इसमें भी कोई हर्ज नहीं है। तालुत ने कहा, बस फिर मेरे यहाँ आने में अब कोई हर्ज नहीं है। नवाब साहब ने कहा, पुरजोश तालियां बजा बजाकर इनके इस फैसले का खैर मकदम किया गया। सब बेहद खुशो खुरम नजर आ रहे थे। फिर फर्म के मामले में गुफ्तगू शुरू हो गई। इसके बारे में इन लोगों का ख्याल था कि पूरे मुल्क में इसकी टक्कर की कोई फर्म नहीं होगी। अगर खासी रात गए तक हंगामे जारी रहे। फिर सोने की ठहरी। मुलाजमों ने सारे कमरे तैयार कर दिए थे। मेहमानों को इनके कमरे में पहुंचा दिया गया। मैं और तालुत भी अपने अपने कमरों की तरफ चल पड़े। आज से हम तुम अलहदा हो गए, तालुत ने कहा। खुदा ना करे, क्यों? मेरा मतलब है रात को जाहिर है अपने अपने कमरों में सोएंगे। जी हाँ, आप तो खुदा से यही चाहते होंगे, मैंने मुस्कुराते हुए कहा। क्यों? मैं देख चुका हूँ आपकी राजहंस का कमरा आपके कमरे से कितनी दूर है। तेरा भी फैसला जल्द हो जाएगा यार, तालुत हंसते हुए बोला। फिर चौंकर कहने लगा, एक बात तो बता आरिफ, हाँ, हम दोनों के ताल्लुकात के बारे में तेरा क्या ख्याल है? हम दोनों से मुराद यानी कि शकीला और मैं, किसी ख्याल की गुंजाइश है? मैंने सवालिया अंदाज में कहा, हाँ, सिर्फ एक ख्याल की। वो क्या? हम दोनों एक दूसरे को चाहते हैं, अक्सर रात को भी यकजा हो जाते हैं, लेकिन एक बात ज़हन में रखना, हम दोनों पाकीज़गी की हदूद में हैं। उसका तक पाकीज़गी की हदूद में रहेंगे जब तक अहलाकी और मजहबी तौर पर एक दूसरे के ना हो जाए। इस बात को ज़हन में रखना और कभी गलत ना सोचना। अहमक हो पूरे, मेरे ज़हन के किसी गोशे में कोई गलत तस्वर नहीं है। मैंने कहा, शुक्रिया, तालुत ने कहा मुस्कुराता हुआ अपने कमरे में चला गया। मैं भी अपने कमरे में वापस आ गया। मुसरत और शादमानी बदन के रुए रुए में सरायत कर गई थी। बहुत ही खुश था, लेकिन कमरे की तन्हाई पसंद नहीं आई। दिल में आरजू उभरी, काश अफशा यहाँ होती कि और इस कमरे में तन्हाई ना होती। रात बहुत पुरसकून नींद आई और सुबह को ही आंख खुली। मैं सबसे बाद में जागा था। तमाम लोगों निशिस्त के हाल में मौजूद थे। एक मुलाजिम ने इत्तला दी, चनाचा सारे काम नहायत फुर्ती से किए और तैयार होकर वहां पहुंच गए। सब अखबारात देख रहे थे। बहुत से अखबारात ने हमारी फर्म के बारे में तफसीलात छापी थी। बेशुमार तस्वीर मौजूद थी, लेकिन शमशेर ने इंतहाई जल्दबाजी में एक दिलचस्प हरकत की थी। तकरीबन सारे ही अखबारात में इसकी फर्म के बड़े बड़े इश्तहारात थे। इससे शायद गुमान भी ना होगा कि अखबारात हमारे बारे में इस कदर दिलचस्पी लेंगे। इसने तो बड़ी रकम खर्च की थी, लेकिन इसके इश्तहारात हमारी फर्म की खबरों में दब गए थे। इसी बात पर दिलचस्प तबसरे हो रहे थे। मैं भी इनमें शामिल हो गया। भाई, कारोबारी मुकाबला तो बुरी चीज नहीं है, हाँ, इसमें जुनून का अंदाज अहमकाना जरूर हो जाता है, तनवीर साहब ने कहा। शमशेर के इरादे इन इश्तहारा से पता चलते हैं। इसने मामूली तगदो ना की होगी। नवाब जलालुद्दीन बोले, हाँ, ये हकीकत है। बहरहाल आपका प्रोग्राम है? किस बारे में नवाब साहब? मैंने पूछा। बस फर्म आज से काम शुरू कर देगी। वैसे सारे शोबे तसद्दुक के पास हैं। उसे इजाजत मिल गई है कि जो मुनासिब समझे करे, और तसद्दुक की इंतजामी सलाहियतें आप देख ही चुके होंगे। हाँ, नवाब साहब गर्दन हिलाने लगे। इसके बाद नाश्ते का वक्त हो गया। हम सब डाइनिंग हॉल में पहुंच गए। नाश्ता हुआ, फिर हमने दफ्तर जाने की तैयारी शुरू कर दी। हमने सब लोगों से इजाजत ली और अपनी अपनी कारों में बैठकर चल पड़े। जमशेद हमारे साथ था। ये शख्स भी खूब था, हमारे समय में तो नहीं आया। दफ्तर का पहला दिन काफी दिलचस्प था। तालुक तो पीछे हट गया था। इसने किसी मामले में कोई मुदाखलत नहीं की थी। मेरे कमरे में सिर्फ मेरी सेक्रेटरी अजरा थी और मैं। अजरा एक मुस्तैद लड़की थी। दोपहर का खाना हमने ऑफिस में ही खाया। इसके बाद तसद्दुक फर्म के पब्लिसिटी मैनेजर के साथ हाजिर हो गया। ख्वाब के दिन, ख्वाब की रातें गुजरने लगी। तनवीर साहब ने भरपूर तावन किया। पूरे एक हफ्ते वो हमारे साथ रहे, फिर इजाजत लेकर चले गए। अलबत्ता नवाब जलालुद्दीन एक तवील अरसे के लिए आए थे। चनाचा घर के अमूर नवाब साहब ने संभाल लिए। सीमी, आसान और शकीला घर में रहते थे। शमशेर से मारकाराई शुरू हो चुकी थी, जिसकी इब्तिदा पब्लिसिटी से हुई। अखबारात भी पूरी तरह मुतवज्जा हो गए थे। शमशेर बराबर मुकाबला कर रहा था। इसका इश्तहार हमारे इश्तहार से छोटा नहीं होता था, लेकिन अहमक हमेशा का था। सिर्फ अखबारी इश्तहारात पर इख्तिफा कर रहा था, जबकि हमारे एजेंटों ने 6 सफारत खानों, 3 बैंकों और 20 बड़ी बड़ी फर्मों और कंपनियों से ठेके ले लिए थे, और चंद रोज के अंदर अंदर सप्लाई शुरू होने वाली थी। तसद्दुक इसकी तैयारी में मसरूफ था। भैया जमशेद का भी कोई जवाब नहीं था। सुबह को बड़ी बाकायदगी से वापस आते, थोड़ी देर में कमरे में बैठते, फिर न जाने कहाँ मारे मारे फिरते। कभी हमारे साथ, कभी हमारे यहाँ रहते और कभी तनवीर साहब के यहाँ चले जाते। तसद्दुक ने नेची खासी रकम दी थी, जिसे थोड़ी सी रद्दोकद के बाद उन्होंने कबूल कर लिया था। फिर एक दिन उन्होंने एक ऐसी तजवीज पेश की कि हम दंग रह गए। शमशेर के मसले पर वो भी दिलचस्पी ले रहे थे और अपनी अहमकाना बातों से नवाजते रहते थे। इसका तालुक भी मेरे पास ही बैठा था। थोड़े फासले पर अजरा बैठी कुछ कागजात दुरुस्त कर रही थी। मेरे ज़हन में ख्याल आया, साइम भाई, जमशेद की बात पर हम भी चौंक पड़े। इरशाद। तालुक बोला, हमारी सप्लाई शुरू होने वाली है, क्यों ना हम नकली गाहक के जरिए शमशेर का सारा स्टॉक भी खरीद लें, जरिए इश्तिहारी बनाए और फिर इसकी वैरायटी हम सप्लाई करें। शमशेर की तो दुकान ही खाली हो जाएगी, फौरी तौर पर कहीं से माल भी नहीं हासिल कर सकेगा, फिर हाली इश्तहार देने से फायदा। और इस तजवीज पर हम दंग रह गए। नायत ही उम्दा तजवीज थी।
جمشید نے جو تجویز پیش کی وہ اتنی شاندار تھی کہ ہم متغیر رہ گئے تھے. کم سے کم سادہ لو جمشید سے اس عمدہ تجویز کی توقع نہیں تھی. کئی منٹ تک خاموشی چھائی رہی اور جمشید ہمارے اچانک اس طرح خاموش رہ جانے سے کچھ بوکھلا گیا تھا. وہ میں احمقانہ انداز میں ایک ایک کی شکل دیکھ رہا تھا. جب کوئی کچھ نہ بولا تو خود اس نے بچی بچی آواز میں کہا, میرے سے کوئی غلطی ہو گیا کیا؟ او نہیں جمشید صاحب, فیصلہ کر رہے ہیں کہ اس تجویز پر آپ کے لیے کون سا سرپرائز مقرر کیا جائے. آپ نے اتنی لاجواب بات کہی, ہم حیران رہ گئے ہیں. میرا خیال ہے کہ جمشید صاحب کی تجویز پر عملی کارروائی فوراً شروع ہو جانی چاہیے, طالوت نے کہا. یقیناً اسے نہایت خفیہ رکھا جائے. سائم تصدق کو طلب کریں. طالوت بولا. چند منٹ کے بعد تصدق موجود تھا. طالوت نے جمشید کی تجویز تصدق کے سامنے پیش کر دی اور تصدق بھی خوش ہو گیا تھا. نہایت عمدہ خیال ہے جناب, ہم بروکرز کے ذریعے بات چیت کر سکتے ہیں, تصدق نے کہا. اور نہیں مسٹر تصدق, بروکر لوگ کسی کا نہیں ہوتا, بات ان سے آؤٹ بھی ہو سکتا. جمشید نے پھر دخل دیا. پھر آپ کے ذہن میں کوئی اور تجویز ہے؟ ہاں, آسانی سے کام ہو سکتا. ہم کسی بھی آدمی کو اس پر تیار کر سکتا ہے. وہ مڈل ایسٹ کے کسی شیخ کا نمائندہ بن کر جائے اور ایک بڑا ڈیمانڈ کرے, یہی کیش پر خریدنے کا پیشکش کرے. مال اگر شمشیر کے سٹاک سے بھی زیادہ مانگا جائے تو قیمت اچھا لگایا جائے تو شمشیر اپنا سارا کوشش کرے گا اور جہاں جہاں سے مال لے سکتا لے لے گا. پھر اس کے بعد اس کے پاس کیا رہ جائے گا؟ یار جمشید, خدا کی قسم, اب ہم مرغے کی بولی بولنا شروع کر دیں گے. بھائی صبح کوئی غلط چیز کھا رہی تھی؟ میرا مطلب ہے عقل آور, کیا غضب کی چلی تمہاری کھوپڑی؟ میں سچ مچ حیران ہو گیا تھا. سائم بھائی, طالوت چیخا. کیوں؟ میں نے چونکوں سے دیکھا. جمشید کی تنخواہ میں 2000 روپے کا اضافہ منظور, میں نے مسکراتے ہوئے کہا. اور تصدق کو پوری تجویز سمجھا دی گئی. کسی مقامی آدمی کو کچھ لے دے کر عرب بنا دینا مشکل کام نہیں تھا. اس تجویز کے تیسرے دن ہی ہمارا نمائندہ شمشیر کے ہاں پہنچ گیا. شام کو اس نے اطلاع دی کہ شمشیر دل و جان سے تیار ہو گیا ہے. اس نے ایک ہفتے کے اندر اندر آرڈر کی تکمیل کرنے کا وعدہ کر لیا ہے اور اسے ایک بڑا ایڈوانس دے دیا گیا. اور جس شخص کو معاوضے پر ہم نے اپنا نمائندہ بنایا تھا اس کے عیش ہو گئے تھے. شمشیر نے اسے اپنی کوٹھی میں قیام کی پیشکش کی تھی لیکن ہماری ہدایت پر سے معذرت کر لی گئی. پھر بھی شمشیر اس کی خدمت میں لگا رہا. اس کے سارے نمائندے کام کر رہے تھے, چاروں طرف سے مال اکٹھا کر رہے تھے. پھر ایک دن جمشید نے تصدق سے گفتگو کر کے ایک بہت بڑا سٹاک طلب کیا اور تصدق نے اس کی ڈیمانڈ میں سامنے پیش کر دی. اور جمشید ٹھیک ہے, لیکن یہ آرڈر تم کہاں سپلائی کرو گے؟ میں نے پوچھا. اور میں اپنے طور پر بھی کام کرتا مسٹر سائم, اگر آپ اجازت دے تو. ویسے میں نے ریٹ بہت اچھا دیا ہے, آپ دیکھو. ہاں ریٹ بہت عمدہ ہے. ٹھیک ہے تصدق, جمشید کو مال سپلائی کر دو. بہت بہتر جناب, تصدق نے جواب دیا اور جمشید نے فوراً ایڈوانس پیش کر دیا. مال کی ڈیلیوری ملتے ہی اس نے پوری قیمت بھی ادا کر دی. در حقیقت یہ جمشید بہت عمدہ جا رہا تھا. طالوت بھی سے بہت خوش تھا. میرا خیال ہے سائم, ہمیں جمشید کے مہیا کیے ہوئے آرڈر سے تقریباً 2 لاکھ کا فائدہ ہوا ہے. ہاں, میں نے جواب دیا. اس کا کمیشن ضرور ہونا چاہیے. ضرور, ظاہر ہے دوسرے لوگ بھی یہی کام کرتے ہیں. ٹھیک ہے, منافع سے 5% سے دے دو. شمشیر کا مسئلہ نپٹ جائے, اس کے بعد اسے ادائیگی کر دیں گے. میں نے جواب دیا. ہاں, اس میں کوئی حرج نہیں ہے. طالوت نے میری بات سے اتفاق کیا. بہرحال ٹھیک ہے. ایک ہفتے کے بعد شمشیر نے آرڈر کی تعمیل کر دی اور اس کے سارے گودام خالی ہو گئے. عظیم الشان سٹاک ہمارے گوداموں میں آ گیا, لیکن اس سٹاک میں وہ مال دے کر ہم حیران ہے کہ جو جمشید نے سپلائی کیا تھا. فوری طور پر جمشید سے رابطہ قائم کیا گیا. مسکراتا ہوا ہمارے پاس پہنچ گیا. تم سے وہ مال کس نے خریدا تھا جمشید جو تم نے سپلائی کیا تھا؟ شمشیر نے. جمشید شرماتا ہوا بولا. کیا مطلب؟ ہم نے بروکر کے ذریعے اپنے آدمی کو وہ مال بھی دکھایا. اس نے ہمارے پروگرام کا موافق اسے بہت پسند کیا اور کہا کہ جتنا مال ہو شامل کر دیا جائے. شمشیر دوسرے مال کی ساکھ کے لیے اسے خریدنے پر مجبور ہو گیا. بڑے آرڈر کو سرو کرنے کے لیے اسے یہ نقصان اٹھانا پڑا. اس نے یہ بروکر سے سٹاک مانگ لیا. اس طرح ہمیں بھی تھوڑا فائدہ اور ہو گیا. جمشید نے شرماتے ہوئے بتایا. ہمارے منہ حیرت سے کھل گئے. یہ ایسی زبردست کاروباری چال تھی جسے ایک خطرناک کاروباری ذہن ہی سوچ سکتا تھا, لیکن یہ کام اس احمق جمشید نے کیا تھا. ہم سناٹے میں رہ گئے تھے. ہماری سمجھ میں نہیں آیا تھا کہ یہ جمشید چیز کیا ہے. کیا بات ہے, تصدق کے علم میں تھی؟ کیا یہ بات تصدق کے علم میں تھی؟ نہیں مسٹر سائم, یہ کام ہم پرسنلی کیا. اس سے نقصان میں تھوڑا کمی ہو گیا اور شمشید کا منافع تقسیم ہو کر رہ گیا. جمشید نے جواب دیا. تم ہمیں پاگل کر دو گے جمشید. تو کیا غلطی ہو گیا؟ جمشید بکھلا کر بولا. یار جمشید, خدا کی قسم کھل جاؤ ورنہ اچھا نہیں ہوگا. طالوت نے کہا. کیسے کھل جائے؟ جمشید نے حیران انداز میں پوچھا. سائم, مجھے اس شخص کو اپنی اصلیت اگل دے ورنہ خدا کے مجھے غصہ آ جائے گا. طالوت پیشانی مسلتے ہوئے بولا. میں نے جمشید کی طرف دیکھا. وہ احمقوں کی طرح منہ پھاڑے بیٹھا تھا اور میری سمجھ میں نہیں آ رہا تھا کہ اسے کیسے کھولوں. وہ تو کھلا بیٹھا تھا. اس کے علاوہ ہم ایک کام اور کیا, جمشید نے کہا. وہ کیا؟ وہ بھی فرما دیجئے. طالوت نے گہری سانس لے کر کہا. ہم نے شمشیر کے ان ٹھکانوں کا پتہ لگایا جدھر سے وہ مال لیتا ہے. ان دنوں وہ مال حاصل کرنے کے لیے دوڑ رہا تھا اور ہم اس کے پیچھے تھا. جمشید نے کہا. سبحان اللہ, دیکھا آپ نے؟ طالوت نے میری طرف اشارہ کیا. میرا خیال ہے عادل جمشید کو آج پکڑ کر لے چلیں گے, بند کر لیں گے اور اس کو تک ان کا پیچھا نہیں چھوڑیں گے جب تک یہ حضرت اپنی اصلیت نہیں اگل دیں گے. کیا خیال ہے جمشید؟ میں نے پوچھا اور جمشید چونک پڑا. کیا بولا سائم بھائی؟ کہاں کھو گئے تھے؟ ایک اور آئیڈیا کھوپڑی میں اتر رہا تھا. جمشید نے مسکراتے ہوئے کہا. وہ کیا؟ میں نے دلچسپی سے پوچھا. ابھی تھوڑے دن شمشید کو آرام کرنے دیا جائے, اس کے بعد اسے دوسرا ڈوز دیا جائے. وہ کیا پیارے جمشید؟ میں نے اسے غور سے دیکھتے ہوئے کہا. ارے ہمارے جس نمائندے نے شمشید سے اتنا بڑا ذخیرہ خریدا ہے وہ دوبارہ بھی گاہک بن کر اس کے سامنے جا سکتا ہے. اس بار وہ پہلے سے بھی بڑی سپلائی مانگ لے گا. اچھا پھر؟ وہ ریٹ اتنا ہائی مان لے گا کہ شمشیر حاصل کرنے کے لیے پاگل ہو جائے گا.
پھر ہمارا بروکر شمشیر سے بات کر کے ہمارا مال اسے سپلائی کر دے گا ہماری منہ مانگی قیمت پر، جو بہرحال اس قیمت سے کافی کم ہوگی، جس پر شمشیر کا گاہک اس سے مال طلب کرے گا۔ شمشیر کا گاہک وہ مال پسند کر لے گا جو ہمارے لیے نکارا ہو چکا ہوگا۔ اس طرح ہمارے پاس اعلیٰ ورائٹی رہ جائے گی اور خراب مال اچھی قیمت پر فروخت ہو جائے گا۔ گاہک پھر آئندہ کبھی شمشیر کے پاس نہیں جائے گا۔ اس طرح شمشیر کے پاس جو مال سٹاک ہوگا وہ کسی قیمت پر نہیں بکے گا، کیونکہ اسے اچھی ورائٹی ہمارے پاس اسے کم قیمت پر موجود ہوگی اور ہماری پبلسٹی۔ فقطاً تعلق اپنی جگہ سے کھڑا ہو گیا، وہ آگے بڑھا، اس نے آفس کا دروازہ اندر سے بند کر کے سلاخ کر دیا۔ میرے چہرے پر بھی سنسنی پھیلی ہوئی تھی۔ جمشید نے جو کچھ بتایا تھا وہ کسی معمولی دماغ کا کارنامہ نہیں ہو سکتا تھا، بڑی خوفناک بات تھی۔ در حقیقت شمشیر کی موت کا پورا سامان تھا، اس سے عمدہ کوئی ترکیب ہو ہی نہیں سکتی تھی۔ تعلق جمشید کے پاس پہنچ گیا، وہ غور سے جمشید کی شکل دیکھ رہا تھا اور جمشید بکھلائے ہوئے انداز میں پہلو بدل رہا تھا۔ تعلق چاروں طرف سے گھوم گھوم کر جمشید کو دیکھ رہا تھا۔ جمشید اب اس کے ساتھ ساتھ گھوم رہا تھا۔ پھر اس کے منہ سے بکھلائی ہوئی آواز نکلی، کچھ گڑبڑ ہوگی عادل بھائی؟ ہونے والی ہے، تعلق ہونٹ بیچ کر بولا۔ کیا مطلب؟ جمشید نے اسی انداز میں کہا۔ کھل جاؤ جمشید، ورنہ خدا کی قسم اچھا نہیں ہوگا۔ بس بہت ہو گئی، کیا تم ہمیں بیوقوف سمجھتے ہو؟ تعلق نے کہا۔ کیسے کھل جاؤں سائم؟ تعلق نے میری طرف دیکھا۔ جمشید ہمارے دوستوں میں شامل ہونا نہیں چاہتا۔ میں چاہوں تو اس کی زبان اس کے بارے میں سب کچھ بتا دے، لیکن اس کے بارے میں معلوم کرنے کا شوق اس کی دوستی کی بنا پر ہے۔ اگر دوسرے ذرائع اختیار کیے گئے تو دوستی کیا رہے گی؟ اور اچانک جمشید کے ہونٹوں پر مسکراہٹ پھیل گئی۔ وہ کسی قدر بدلے ہوئے انداز میں بولا، نہیں عادل بھائی، کوئی ایسا کام نہ کریں۔ مجھے یاد ہے جب میں الٹا کھڑا تھا تو اپنی مرضی سے سیدھا نہیں ہو سکتا تھا۔ اس بدلی ہوئی آواز اور بدلے ہوئے لہجے پر ہم چونک پڑے۔ تب پھر تم؟ تعلق نے کہا، خدا کی قسم اس ملک کے بارے میں اچھے تاثرات لے کر نہیں آیا تھا، صرف اس لیے کہ میرے والدین مجھے یہاں کمانے کے لیے بھیجا تھا۔ آپ لوگ کو دیکھ کر رائے بدل گئی۔ ارے تمہاری اردو تو بالکل صاف ہو گئی، میں نے چونک کر کہا۔ اب تو سب کچھ صاف ہو گیا سائم بھائی، کل یہ جھاڑ چنکار بھی صاف کرا دوں گا۔ اب اس کا کیا فائدہ؟ جمشید نے گہری سانس لے کر کہا۔ کیا مطلب؟ بس اب جمشید نہیں، آپ کا دوست آپ کی خدمت میں ہوگا۔ مگر یہ روپ کیوں دھارا گیا؟ مختصراً بتا چکا ہوں، تفصیل یوں عرض ہے کہ والدین بے لالچی ہیں۔ پہلے انہوں نے ایک جرمن بیوہ سے شادی کا مشورہ دیا جو کافی دولت مند تھی۔ نہ جانے کس طرح سے اس سے جان بچائی۔ جو کاروبار وہ وہاں کر رہے ہیں اس سے مجھے قطعی اتفاق نہیں ہے۔ وہ مجھے دولت بنانے کی مشین بنانا چاہتے ہیں، میں نے اسے قبول نہیں کیا، لیکن انہیں خدا نے بہت بڑا دماغ دیا ہے۔ ان کے ذہن میں ایک اور ترکیب آئی کہ تنویر پھوپھا کی امارت ان کے علم میں تھی۔ ان کی بچی افشا بھی نہیں یاد تھی۔ اکلوتی بیٹے کی بے پناہ دولت ان کے لیے بہت پرکشش تھی، چنانچہ انہوں نے اپنے بیٹے کو اس کی طرف بڑھایا۔ ان کا خیال تھا کہ ان کا وجی بیٹا جاتے ہی اس لڑکی کو اپنے عشق کے جال میں پھانس لے گا اور پھر یہ بے پناہ دولت ان کی ہو جائے گی۔ بہرحال میں انکار کی جرت نہیں کر سکا۔ ہاں، میں نے دل میں فیصلہ کر لیا تھا کہ ابا جان کی ایسی کوئی چال قیامت تک کامیاب نہیں ہونے دوں گا۔ چنانچہ ان سے جدا ہو کر میں نے یہ خلیہ بنا لیا، صرف اس لیے کہ خدا نہ خواستہ کسی طور افشا مجھ سے متاثر نہ ہو جائے۔ میں اپنی شخصیت کو اس قدر مزغہ خیز بنا لینا چاہتا تھا کہ کوئی لڑکی میرے قریب کھڑا ہونا بھی پسند نہ کرے، اور مجھے خوشی ہوئی کہ میں اس میں کامیاب رہا۔ ہم دونوں آنکھیں پھاڑے جمشید کی گفتگو سن رہے تھے۔ تمہیں خطرہ تھا کہیں افشا تم سے متاثر نہ ہو جائے؟ پھوپھی جان اپنے بھائی پر بہت جان دیتی تھی، ان کی ذات سے بھی خطرہ تھا، لیکن اب سب ٹھیک ہے۔ مجھے خطرہ تھا مجھے دیکھ کر ان کی محبت جوش نہ مارے اور وہ تمہارے اور افشا کے گٹھ جوڑ کے بارے میں سوچنے لگے۔ تعلق مسکرا کر بولا، ہمارے اس مشرقی ماحول میں یہ بات ناممکن نہیں ہے جناب۔ ہاں، میرے خیال میں جمشید ٹھیک کہتے ہیں، میں نے تائید کیا اور تعلق گردن ہلانے لگا۔ تو یہ سب کچھ صرف اسی لیے کیا تھا؟ ہاں جناب، میں اپنے باپ کی ہوس پوری کرنے میں ان کا اعلیٰ کار نہیں بن سکتا۔ عمدہ انسان ہو جمشید، بے ذہین اور بہت ہی بدماش۔ تعلق مسکراتا ہوا بولا، پھر بے تحاشا ہنسنے لگا۔ ہے اس شخص کا جواب سائم، اس کا کوئی جواب ہے؟ اس نے کس طرح سب کو احمق بنایا ہے؟ آپ کو نہیں بنا سکا جناب، جمشید مسکرایا۔ ارے بس جاؤ، کسر چھوڑی تھی تم نے؟ تعلق نے کہا، بازر خواہ ہوں، اس کا تک آپ کی حسین شخصیت سے متعارف نہ تھا۔ مذاق اڑا رہے ہو؟ تعلق نے کہا، خدا کی قسم نہیں، خود ہی دل چاہا تھا کہ آپ پر کھل جاؤں۔ آپ کے سامنے بنتے ہوئے شرم آتی تھی۔ آپ لوگ جس قدر نیک دل انسان ہیں، میں آپ سے بہت متاثر ہوں۔ خیر جمشید، اچھا ہوا تم نے حال دل ہمیں بتا دیا، ہم بھی شروع سے ہی تمہیں ناپسند نہیں کرتے۔ آپ بتاؤ تمہارا پروگرام کیا ہے؟ کچھ ایسا یہاں گزاروں گا، اس کے بعد واپس چلا جاؤں گا۔ ناکام و نامراد؟ میں نے پوچھا۔ ہاں، ان کے لیے مایوسی کا پیغام لے کر۔ اور عذرا کا کیا ہوگا؟ تعلق نے مسکراتے ہوئے پوچھا، لیکن جمشید کے چہرے پر سنجیدگی چھا گئی۔ چند منٹ وہ سوچتا رہا، پھر بولا، وہ معصوم لڑکی خود اپنے مصائب کا شکار ہے، آپ نے اس کی زندگی بدل دی ہے۔ وہ خود کو خواب کسی کیفیت میں محسوس کر رہی ہے، اسے لگ رہا ہے جیسے اسے سب کچھ مل گیا، آپ کھلے پر چھن نہ جائے۔ پہلے اس کے پاس کچھ نہیں تھا۔ ارے تعلق چونک پڑا، اس نے یہ کیوں سمجھ لیا کہ یہ سب کچھ سے چھن جائے گا؟ میں نے اسے سمجھانے کی کوشش کی، لیکن آپ اس کی ذہنی کیفیت کا اندازہ نہیں لگا سکتے سائم بھائی۔ وہ سہل زدہ اور خوفزدہ ہے، یہ خوف بڑی مشکل سے اس کے ذہن سے نکل جائے گا۔ تعلق نے کہا، پھر چونک کر بولا، لیکن اپنی کہو۔ اپنی کیا کہوں؟ جمشید نے گردن جھکا لی۔ یار جمشید، آج اپنی شخصیت پر کوئی ہول نہ رکھو، سب کچھ اریاں کر دو۔ اب کچھ نہیں رہا عادل بھائی، جمشید نے افسردگی سے کہا۔ خود عذرا کے بارے میں تمہارے کیا خیالات ہیں؟ اس سے محبت کرنے لگا ہوں، جمشید نے جواب دیا۔ اسے اپنا کیوں نہیں لیتے؟ نہ خود اس قابل ہوں، نہ اسے اس قابل پاتا ہوں۔ کیا وہ بھی تم سے متاثر ہیں؟ ہاں، اعتراف کر چکی ہے۔ ابے جمشید بھائی، تم تو بڑے استاد نکلے، مگر فکر مند کیوں ہوتے میری جان؟ ہم نے تو پورے ملک کے عاشقوں کا ٹھیکہ لے لیا ہے۔ قریب ہم اعلان کرنے والے ہیں
کہ پورے ملک کے عاشقان ہم سے رجوع کریں، ہم ان کے مسائل حل کرنے میں ان کی بھرپور مدد کریں گے۔ طالوت نے کہا اور جمشید اسی طرح گردن جھکائے بیٹھا رہا تھا۔ تم نے تھوڑی دیر کے لیے شمشیر کو بھی بلا دی جمشید؟ بہرحال اس وقت تک شمشیر کا مسئلہ ملتوی جب تک کہ تمہارے مسئلے کا حل نہ نکلا ہے۔ میں نے آپ لوگ کے ذہن پر بھی بوجھ ڈال دیا عادل بھائی، ہمیں ایسے بوجھ سے سرور آتا ہے۔